الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان؟ فبأي ما تكذبان؟
فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر حضور کی محفل میں آنے والوں بہت ہی عظیم جملہ بیان کرنے لگا ہوں یہ جملہ دل کی تختی پر لکھ کر لے جانا اور محفل میلاد میں آنے کا مقصد حل ہو جائے گا ارے جو جو بھی اس محفل میں آیا ہے محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں شاعر یہ بتانا چاہ رہا ہے یہ بہت ہی پیارا جملہ عرض کرنے لگا ہوں محفل میلاد کا مقصد بھی اسی جملے کے اندر موجود ہے یہ سارے میلاد محفل میلاد کا خلاصہ ہے محفل میلاد میں آنے والوں حضور کی محفل کو سجانے والوں حضور کی محفل میں تلاوت قرآن کرنے والوں حضور کی محفل میں آ کر حضور کی نعت سنانے والوں حضور کی تعریف میں کتاب سنانے والوں قرآن سنانے والوں ارے محفل میلاد میں آنے والوں ذرا توجہ سے سنو شاعر کیا کہنا چاہ رہا ہے محبوب کی محفل میں محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں اس کے کہنے کا مقصد یہ ہے جو بھی اس محفل میں جایا گیا ہے اسے گنبد خضرا سے بلایا گیا ذرا اونچی آواز سے کہو یار سبحان اللہ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں وہ لوگ خدا شاہد قسمت کے سکندر ہیں جو سرور عالم کا میلاد مناتے ہیں تمہیں بھی سبحان اللہ ایک بار پھر کہہ دوں اونچی آواز سے سبحان اللہ تذکرے ہمارے آقا کے ہماری اساس رہتے ہیں تذکرے ہمارے آقا کے ہماری اساس رہتے ہیں ارے اسی لیے تو ہمارے حال شناس رہتے ہیں سبحان اللہ تو کہہ دو یار تذکرے ہمارے آقا کے ہماری اساس رہتے ہیں ارے اسی لیے تو ہمارے حال شناس رہتے ہیں ہزار مصیبتوں سے ٹکرا کر آج بھی اچھے ہیں کیونکہ ہمارے آقا ہمارے آس پاس رہتے ہیں اور میں گزاہد ایک بہشت اندر پریشان نہ تھی پر کھینچ گیا میں گزاہد ایک بہشت اندر پریشان نہ تھی پر کھینچ گیا میرے جرم گناہ ان گیڑ میں ہن ول دوزخ تک جھلویچ گیا جڑے پہنچان دوزخ دی چوکٹ تے سہی سٹ مارے رکویچ گیا میں نازش میم کو چمدا ہم یو عمل جواب بخشی جو کو پسند آیا ذرا اونچی آواز میں سبحان اللہ صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی جنہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا صدائیں درودوں کی آتی رہیں گی جنہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا خدا آل سنت کو آباد رکھے محمد کا میلاد ہوتا رہے گا اور فلا خوبصورت سجایا نہ ہوتا فلا خوبصورت سجایا نہ ہوندا تے دنیا تے کوئی بھی آیا نہ ہوندا نہ جنوں بشرتے نہ کوئی پرندہ حیاتی مماتی نہ مویا نہ زندہ نہ حوراں دے کسے نہ آدم نہ ہوا نہ یعقوب یونس نہ یوسف زلیخا کسے نوں نہ ملدی کدے زندگانی ہوائے نہ ہوندی نہ ہوندا اے پانی نہ عرشی نہ فرشی نہ خاکی نہ نوری زمانے تے کچھ بھی نہ ہوندا ظہوری نہ عرشی نہ فرشی نہ خاکی نہ نوری زمانے تے کچھ بھی نہ ہوندا ظہوری کسے شاید ابھی ایتھے سایہ نہ ہوندا جے رب نے محمد بڑھایا نہ ہوگا تو آپ کو لگتا ہے سمجھ کیا نہیں ہے کچھ آواز نہ بولو سبحان اللہ اللہ تعالیٰ میری حاضری قبول برترین شخصیت مایہ ناز شخصیت عاشق رسول اور صحیح معنی اپنے ذوق اور درد سے اپنی محبت سے سرکار کے گن گانے والے جناب ملک محمد اشرف صاحب کی خدمت میں اشرف فاروقی صاحب ان کی خدمت میں میں پیش کرتا ہوں اور میں تو ویسے ایک خطیب آدمی ہوں نہ مجھے ادیب ہے نہ مجھے کوئی خطابت اور نہ ہی کوئی اور معاملہ لیکن یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ محفل میری اپنی محفل ہے اور میں اس کی ایک خدمت کے طور پر آتا ہوں کیونکہ یہ ہمارے بھائی ہیں اور ہم بچپن میں ایک دوسرے کے ساتھ پڑھتے رہے کھیلتے رہے پلتے رہے اور ہمارا ایک قدیمی ہمارے بزرگوں سے ایک تعلق چلا رہا ہے تو ہم تو الحمدللہ یہ انشاءاللہ سرکار کا اب محبت حضور کی بھی میں شامل ہو گئی
तो अल्हम्दुलिल्लाह ये चलता रहेगा। तो इंशाल्लाह ये मोहब्बतें हमेशा सलामत रहें, ये इस बस्ती को अल्लाह पाक हमेशा आबाद और शाद रखे। और दिल खुश होता है यकीनन देख करके अल्हम्दुलिल्लाह के सही माने सरकार के आशिक महफिल को सजाते हैं, महफिल मनाते हैं, हुजूर का मीलाद मनाते हैं। अब मैं दावत देता हूँ जनाब मोहतरम भाई मलिक मोहम्मद अशरफ फारूकी साहब को, वो हदिया नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश फरमाएं और बाद में इंशाअल्लाह महफिल भी आगे चलती रहेगी। आपके इल्म में रहे तो हजरत जो आज की जिनकी खसूसी तिलावत होनी है हजरत अल्लामा कारी कारी कुरान शीरी जुबान उस्तादुल कुर्रा नजमुल कुर्रा जनाब कारी जावेद मोहम्मद जावेद अल अजहरी साहब, वो भी तशरीफ ला चुके हैं। और सनाखान रसूल आशिक रसूल अदीब अहले सुन्नत जनाब मोहतरम इज़्ज़त माब मोहम्मद सुफियान सरवर फरीदी साहब सनाखान हैं, वो भी तशरीफ ला चुके हैं। इंशाल्लाह थोड़ी ही देर के बाद उनकी भी नाच शुरू होगी तो वो दफ़ के साथ पढ़ते हैं। मैं सब हजरात का शुक्रिया अदा करता हूँ कि बर वक्त आप तशरीफ लाए। आप इंशाल्लाह समाअत फरमाएंगे मोहम्मद मलिक मोहम्मद अशरफ फारूकी साहब। प्रिंस दा बोलिया सा अंग्रेज प्या दे सही एडू कूजाउंड दी रे तवजो आखन जो एडू कूजाउंड जावेन दसवा पिछली कूज अगली को क्या विंदिया जी तो मैं सच के बना वसीम मेरी आवाज मेरा क्यों की रुका ढेंगी तवज्जो हे अल्लाह दा कुरान ए लेट आवे बकारी साहब को सुन दे हैं टाइम दी मेरे को बड़ा एहसास है मखदूम साहब पहुंचने वाले हैं ते उन्हें दे किताब जल्द जल्द शुरू थी मने तार कट्टी ने जा बस मेहरबानी अल्लाह दा कुरान है दे ओए तेरा ही वशाला करे दिल वाली तार ना कटी जो काका तू पढ़ चल लैट तू बगैर वाले लैट न पढ़ चल मदीना क्या बात मदीने दी दुनिया पै खांदी है खैरात मरी बसदा शहर मदीना क्या बात मदीने दी भुकती मौला जोड़ बनावे भुकती मौला जोड़ बनावे सादी जिंदगी बिच सही आवे सदे कतार तू अपना ले एक रात मदीने सदा शहर मदीना क्या बात मदीने दे पंज सूरज दा जद मुके दे पंज सूरज दा जद मुके दे गुंबद खजरा ते झुक दे बन हाजरी देंदा है हर रोज मदीना नबी वसदा शहर मदीना माशाल्लाह। दुनिया और आखिरत में अगर जीना है चैन से सीखो मरना हुसैन से। मोहम्मद इस्माइल साहब आवेन बगैर सभी कर दे अपनी हाजिरी नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत खिलाफत नारे हैदरी तो कदम हुआ।
منگو منگ رب تو اندے یار دے ناں او ہنج ڈھان تو پہلے دے دین دے یا نیت نماز قیام وچ منگ او بہان تو دے پہلے دے دین دے کوئی ذکر عامر رزق خدا او دی لہان تو پہلے دے دین دے اسا من گنو ہن در سوڑے اسا من گنوں ہر درس وڈے ہی شوق وچ شور شدید دکھاؤ اسا قاری شیخ مفتی بڑا کر پیدا نام مزید دکھاؤ اسا ظفر جہان دا مولیا وچ کوئی ایک دا پیر فرید دکھاؤ الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین صدق اللہ العظیم قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ مخبرا و آمرا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما بلند آواز سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات برکات پر درود و سلام کے نذرانہ پیش کریں الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا محمد رسول اللہ اللہ کریم نے قرآن کے اندر ارشاد فرمایا قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین تحقیق تو ہڈے کول اللہ کریم قرآن میں ارشاد فرما رہا ہے چلتی کیا مطلب اللہ کریم قرآن میں ارشاد فرماتا ہے اللہ کریم فرماتا ہے میری طرف سے میرا محبوب نورم و کتاب مبین اور نور اور کتاب مبین روشن کتاب بھیجی ہے میں نے اللہ کریم قرآن میں کیا فرماتا ہے اللہ کریم فرماتا ہے نور سے مراد کتاب نور سے مراد محمد مصطفیٰ اور کتاب سے مراد قرآن مجید فرقان حمید اور اللہ کریم کا پیارا رسول فرماتا ہے آپ فرماتے ہیں اول ما خلق اللہ نوری اللہ کا رسول فرماتا ہے سب سے پہلے اللہ کریم نے میرا نور پیدا کیا سب سے پہلے کیا پیدا کیا میرا نور حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات ببرکات خدمت میں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ یہ بتاؤ آپ ہیں کیا اللہ کے رسول نے فرمایا محمد رسول اللہ نے اللہ کے رسول نے فرمایا اللہ کریم نے سب سے پہلے میرا نور پیدا کیا سب سے پہلے میرا نور پیدا کیا اللہ کے پیارے رسول نے جبریل امین سے پوچھا اے جبریل یہ بتا تیری عمر کتنا ہے توجہ نہیں ہے محبت کے ساتھ سبحان اللہ کہو کیونکہ میں فیضی کریم کے استانے کا نوکر ہوں اللہ کے رسول نے پوچھا جبریل یہ بتا تیری کتنی عمر ہے جبریل امین نے عرض کی تھی یا رسول اللہ مجھے اور تو کچھ پتہ نہیں ہے بس اتنا پتہ ہے کہ 70,000 مرتبہ ایک ستارہ چمکتا تھا اور اس ستارے کو میں نے 72,000 مرتبہ دیکھا 72,000 مرتبہ دیکھا اللہ کے رسول نے فرمایا وہ ستارہ میں محمد رسول اللہ اور میں آخر میں ایک شعر پڑھتا ہوں اور اس ہستی کا نام لے رہا ہوں آپ کے چہروں کی زیارت کروں گا کسی عاشق نے قلم اٹھایا کہا شبیر و شکر تھی امی زہرا نبی دے گھر وچ امی زہرا مقام تیرے کون سمجھے سنی ہر تیرے کمی زہرا کون زہرا حیا کے ماتھے کا تاج زہرا وفا پرستی کی لاج زہرا مکان خون حسینی ہے کرے گی جنت میں راج زہرا کسی کی بیٹی کو نہ ملے گا جو ملا ہے تجھ کو راج زہرا صدق اللہ العظیم ماشاءاللہ فی احسن الجزاء عمران بھی میں جت زندگی جی گزریندا پئی گزران دے کاغذ ٹھیک ہوویں امتحان جو ڈیوڑے معاشر وچ امتحان گھن ڈگری عامر عشق والی آستان دے کاغذ ٹھیک ہوویں پکا پل تے چیکنگ نہ تھی سی ایمان دے کاغذ ٹھیک ہو ماشاءاللہ زینت القرا قاری جاوید الرحمان صاحب نظری تلاوت کلام پاک دراں تواڈے سارے جلال نور فرمیندے جی ہاں ماشاءاللہ سی دنیا کا
لبيك يا رسول الله لبيك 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 يا رسول الله زينة القرآن قاري جبيد الرحمن صاحب المهمان محبتنا قاري صاحب كسمات عيد جيب جديد چينل لائف محفل دکھیندا بیٹھے او سامنے بابا فرید چینل اسی تے محمد تپلا نہیں چھڈنا تسبیح نہیں چھڈنی مصلا نہیں چھڈنا حشر فریدی ہے ساڈا ایمان نبی مصطفی سانو کلا نہیں چھڈنا حضرت علامہ مولانا قبلا نور احمد سیدی صاحب بسم اللہ الرحمن الرحیم لقد جاءكم رسول من انفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس مالك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك Yeah.
تحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسل عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد نبي الرحمة وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا يا الله يا رحمن يا رحيم يا ارحم الراحمين مالك الملك آج یہ سجائی گئی بزم دا ثواب یا اللہ تیرے محبوب دی عزت عظمت دے صدقے پڑھی گئی تمام محفل دا ثواب اتنی دیر تو یا اللہ تیری اور تیرے پیارے حبیب کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دی صفت و ثنا ہوئی آقا دی مدح سرائی ہوئی الہ العالمین جو واعظ و نصیحت ہوئی اس شاکان مصطفیٰ دے دلاں اتے شاہ سواری جناب حضرت مخدوم جعفر قریشی صاحب نے کیتی جملہ نعت خوانی تھی جملہ انتظام اہتمام دا ثواب پکائے گئے لنگر شریف دا ثواب کھوائے گئے لنگر شریف دا ثواب الہ العالمین جو حاضر غیر حاضر تمام سب دا ثواب نبی پاک علیہ السلام دے منائے گئے اس جشن اتے جتنا بھی خرچ ہے یا اللہ ٹوٹل خرچے دا ثواب یہ وہ ثواب ہے میلاد شریف تھیون والا خرچ کہ نہیں رد نہیں تھیندا عام طور دے نیکی کیتی ونجے رد تھیون دا خطرہ ہوندے مجمع زیادہ ہوئے بندے دے دل جری آکاری آوندی ہے فخر آوندے وڈائی آوندی سرکار دی میلاد دی محفل دی برکت ہے بھاویں دل جو مرضی خیال آوندن کہ نیکی کہ نہیں رد نہیں تھیندی اللہ میلاد والی نیکی دا صدقہ اس جملہ کار خیر دا جو ثواب آقا دو عالم فخر موجودات نبی معظم شفیع مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دی بارگاہ اقدس وچ ہدیتاً تحفتاً نذرانتاً عقیدتاً محبتاً پیش کرداں قبول فرماؤ آقا علیہ السلام دی توسل نال تمام بیا کرام صحابہ کرام اہل بیت اعظم جملہ افراد پنتن پاک دی روح مقدسہ جمیع مومنین مومنات مسلمین مسلمات شہداء بدر احد شہداء کربلا اولیاء و شائخ محبوب سبحانی شیخ عبدالقادر جیلانی محکم دین سہرانی احمد سید کاظمی بہاؤدین زکریا ملتانی خواجہ نور محمد مہاروی بابا خادم حسین رضوی جملہ اولیاء و مشائخ بزرگان دین تمام دی روح کو عیسیٰ علیہ السلام پیش کرنا میرا اللہ قبول و منظور فرما الہ العالمین خاص الخاص خاص الخاص اس کار خیر دا مکمل اجر اور ثواب بھائی طارق صاحب دے والد مرحوم اور آپ دی والدہ محترمہ مرحومہ اور بھی جتنے عزیز اقربا مرد بیبیاں بزرگ بچے جتنے بھی دنیا درخشت ہیں میرا اللہ اس کار خیر دا ثواب انہیں تمام تک پہنچا دے یا اللہ بھائی طارق صاحب دے والدین دی قبر کو منور فرماوی حد نگاہ تو وسیع فرماوی حضور دے نور دے صدقے نور ان اللہ نور فرماوی سرکار دا میلاد سنتے اج انہاں دی قبراں وچ وی نورانیت ہوسی الحمدللہ جیویں ساڈے دل منور تھے بن مرحوماں دیاں قبراں ہی منور ہوسن
اللہ پاک سب دی بخشش فرما، میرا اللہ سب دے درجات بلند فرما، پل پل اپنی رحمت دا قرب و جوار عطا کر، اولاد ہون دے اعتبار نال جو اپنے والدین دے سال ثواب واسطے اور سرکار دا جشن مناون دے اعتبار نال جو بھی انہیں خرچ خرجات کیتے ہیں، یا اللہ سب کو اپنی بار بیچ قبولیت شرف عطا فرما، انہیں جھوکاں کو ہمیشہ آباد فرما، آباد اور شاد فرما، بچے دی عمر دراز فرما، نیک بنا، نمازی بنا، اچھے مقدر والے بنا، جڑے دھیری پترے دے معاملات وچ پریشان ہیں دعا کرو اللہ پریشانیاں دا حل فرماوے، جو بیمار بیٹھن میرا اللہ ان قبول مقبول محفل دا صدقہ سب دیاں بیماریاں دور فرما، یا اللہ سب دیاں بیماریاں دور فرما، جو نا حق قائدی ہیں بالخصوص تحریک لبیک دے حوالے نال جنہاں کو قید اور اذیت وچ مبتلا کیتا گیا، میرا اللہ تیری بارگاہ سونے حبیب دی نالین دا واسطہ پیش کر کے دعا کرنے ہیں، یا اللہ انہاں کو جلد از جلد رہائی نصیب فرما، میرا اللہ پیارے محبوب دی عزت عظمت دے صدقے اسلام دا بول بالا ہوئے، اسلام کو عزت و عظمت نصیب ہوئے، آمین ثم آمین، بجاہ نبی الکریم وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم، بسم اللہ الرحمن، اللہم صلی علی محمد و بارک وسلم، یا اللہ نبی دے نام دی ویل پوتر عطا کریں، حضور دے میلاد دا صدقہ جو بے اولاد بیٹھے جھولی اولاد نال مالا مال چھ فرما، یا اللہ جتنے بھی بے اولاد دل وچ تمنا رکھ دے اولاد دی سرکار دے میلاد وچ بیٹھن، میرا اللہ او دل نال عہد چھ کرے نسا سرکار دا میلاد کرے سو، یا اللہ تو میلاد والے گھوٹ دے صدقے انہاں دی جھولی وچ سونا گھوٹ عطا فرما، نرینا اولاد نصیب فرما، میرے اللہ ساڈے منگانے چ کمی ہے میرے مولا تیرے دیوانے چھ کمی کہیں نہیں، سب تیری بارگاہ ایک دستو منگن دا ڈھنگ نہیں آندا، حضور دیا سونیا دوئیں دا صدقہ بے اولادا کو اولاد دی نعمت نصیب فرما، بیمارا کو شفا عطا فرما، تنگ دستیا دی روزی فراخی عطا فرما، بے روزگارا کو ذریعہ رزق حلال عطا فرما، علماء اہل سنت دی خیر، مشائخ اہل سنت دی خیر، دین دے ہر خدمت کرن والے نوکر دی خیر فرما، آمین بجاہ نبی الکریم وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و آلہ و صحبہ اجمعین.